अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक वंस अगेन इन वॉर रूम। मेरा नाम यासिर हुसैन है और जनाब आपको वॉर रूम से एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे। जनाब ये वॉर रूम का सिलसिला हमारा जारी है और वॉर रूम के ज़रिए आप तक सही इत्तलात पहुँचा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि तज्ज़िया करें इस वक्त मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल का। बात को आगे बढ़ाने से पहले हमारे साथ यहाँ पे मंजर रिजवी साहब भी तशरीफ़ फरमा हैं, इस प्रोग्राम के को होस्ट हैं और आज भी हमारे साथ मौजूद हैं। मंजर भाई बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। और चंद गुजारिशात हैं, पहले उसका तस्करा कर दूं और उसके बाद फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले तो ये देखने वालों का बहुत शुक्रिया कि वो ना सिर्फ प्रोग्राम को देख रहे हैं बल्कि इसको सराह भी रहे हैं। बहुत सारे पैगामात आपके मौसूल हो रहे हैं और यकीन कीजिए कि एक नशिस्त के अंदर मुख्तसर वक्त में सारे पैगामात को और सवालात को शामिल करना हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल है, मगर कोशिश ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रोग्राम देखने वाले जो हजरात हैं, जो सोशल मीडिया के ज़रिए मुख्तलिफ ज़राए से पैगामात पहुँचा रहे हैं, प्रोग्राम में उनको ज़रूर शामिल करें। तो आज भी ये सिलसिला जारी रहेगा मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल के हवाले से, और प्रोग्राम एक दिन की ताख़ीर से इस वजह से लेकर आ रहे हैं कि गुज़िश्ता रोज़ भी इसके ऊपर बात होती रही, ताहम ये कि इस वक्त जो जारी सूरत हाल है उसके अंदर बड़ी तेज़ी से जो है वो तब्दीली रूनुमा हो रही है। तो इस वजह से आज मौजूद है यहाँ पे, और गुज़िश्ता रोज़ जो कुछ होता रहा और आने वाले वक्त में जो होने जा रहा है, तमाम मामलात के ऊपर आज तफसील से गुफ्तगू की जाएगी। मेहमान तशरीफ़ फरमाएं जनाब सेनेटर फैसल रज़ा आबदी साहब, उनको खुशामदीद कहूँगा। फैसल साहब बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपकी प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। और जनाब गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज़ सबसे पहले इस वक्त जो जारी सूरत हाल है डायलॉग के हवाले से, जो मैंने अभी कहा कि बड़ी तेज़ी से सूरत हाल में तब्दीली रूनुमा हो रही है, आप इसकी पहले निशानदही कर चुके हैं और शुरू दिन से आपका मौक़िफ़ ये है कि इसके अंदर कोई खातिर ख़्वाह बेहतरी नहीं आनी और ये सिर्फ टाइम बाय करने का एक ज़रिया है। महसूस भी ऐसा ही होता है कि अब भी आप अपने इस स्टेटमेंट के ऊपर स्टैंड बाय करते हैं? जवाब दीजिए। बिल्कुल करते हैं जी, शुक्रिया आप दोनों का, आपने मौका दिया। बात दरअसल ये है कि हम तो मुज़ाकरात के हमेशा से ख़िलाफ़ थे। जब 2009 में ये तालिबान जो इनके अपने पाले हुए दहशतगर्द थे हमें मारते थे, तो यही सियासी जमातें, यही मौलवी मुज़ाकरात, मासूम बच्चे हैं, गलती हो गई है, मुज़ाकरात किया जाए, तो उसका ये अंजाम हो गया कि अब पाकिस्तान में 1.25 लाख से ऊपर लाशें। तो जानवरों से कभी मुज़ाकरात नहीं किए जाते। हम मुज़ाकरात के इसलिए ख़िलाफ़ हैं कि हम मुज़ाकरात को मानते ही नहीं। हमारे डायरी के अंदर ये सफ़ा हम फाड़ के 2009 में फेंक चुके, क्योंकि 1 बार हो, 2 बार हो, 3 बार हो। अब यहाँ मुज़ाकरात के अंदर कतर में धोखा, ओमान में धोखा, फिर ये ब्लॉकेज आ गया। इसकी कोई कानूनी हैसियत ही नहीं। अगर आप जिनेवा कन्वेंशंस के अंदर जाएंगे तो मैं आपको बताऊं कि जिनेवा कन्वेंशन और अक़वाम मुत्तहिदा के तहत वियना जो कन्वेंशन है अक़वाम मुत्तहिदा के असूलों से ये वाज़ेह तौर पे लिखा है, कोई रियासत किसी दूसरी रियासत को ताकत के इस्तेमाल या धमकी के जरिए किसी मुआहदे पर मजबूर करेगी तो वो मुआहदा कानूनी तौर पर कालादम होगा, कालादम हो जाएगा। इसकी कोई हैसियत ही नहीं। ठीक है ना। ईरान इस असूलों को बुनियाद बना के बहरी नाकाबंदी को जवाज बना के पेश कर रहा है, तो गलत तो नहीं कर रहा। बिल्कुल ठीक है। आप मुज़ाकरात कर रहे हैं और साथ में 31 फ्रिगेट, 31 डिस्ट्रॉयर और फ्रिगेट, 3 बहरी बेड़े, 11 एटमी आबदोजें, 500 जंगी जेट तैयारे, 70,000 के करीब पहुंचती हुई फौज, ये मुज़ाकरात के लिए जमा की गई, ये जंग के लिए जमा की गई। मैंने आपसे पहले अर्ज किया कि जैसे ही वो कंप्लीट होगा ये फौरी तौर पे एक ऐसा हमला करेगा जो वाकई बहुत खतरनाक हो, लेकिन जो उसका रिटेलिएशन होगा वो उससे भी ज्यादा खतरनाक होगा। तो मैं आपको ये अर्ज करता चलूं कि जब तक मस्जिद अक्सा की आज़ादी, देखिए हमने ये जो आयतुल्लाह खामनाई शहीद की जो शहादत है, जो ईरानी बच्चों की शहादत है, किस लिए? आबना अरमस को खुलाने के लिए। दिमाग खराब है। तिजारती मुआहदे करने के लिए दिमाग खराब है। ये डेडलॉक जो है, ये जो कंटिन्यू कर रहा है अब पैसों को बरामद करने के लिए, इसके लिए सवाल ही पैदा नहीं होता। ये तमाम चीजें जो हैं मस्जिद अक्सा की आज़ादी के लिए, फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए, तो हम पासदारान इनकलाब, 90% पाकिस्तानी अवाम पासदारान इनकलाब की सोच को हिमायत करते हैं कि जब तक ये इसराइल का सफाया ना हो जाए, इस जंग को खत्म ना किया जाए, और इसीलिए हमने सपोर्ट किया है। हम पूरे पाकिस्तानियों ने मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन के लिए सपोर्ट किया ना, जो बुनियादी वजह है। तो ये मुज़ाकरात लाना बार बार, ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं। एक जुमला और इसमें इजाफा कर लीजिए कि ये अभी खबर आई कि जो पासदारान इनकलाब है, इसके ऊपर वेस्ट के जरिए पाबंदी लगवाने की बात हो रही है। क्या मटीरियल? हमेशा हुई है, हमेशा हुई है। तो ये पासदारान इनकलाब इस्लामी जो है, अभी तक तो जंग उसने लड़ी है ना। देखें मेरी बात सुने, पाकिस्तान में एक ऐसा रवैया इख्तियार किया जा रहा है कि ईरान को थ्रेट किया जा रहा है कि जबरदस्ती मुज़ाकरात पे आके बैठ। बिल्कुल ठीक है। फौरन आके मुज़ाकरात की मेज पे बैठ जाओ, मतलब अपनी औकात तो देखो तुम पहले। मौला अली का कॉल है,
دیکھیں ایران نے عزت دی آپ کو, سب کو منع کیا, پاکستان کو منع نہیں کیا. پاکستان پہ فوراً میز پہ آ کے بیٹھ گیا. اگر آپ کو منع کر دیتا تو آپ کیا کر لیتے؟ کل کو کولمبو یہ جسارت کرتا اور کولمبو سے کوئی رستہ نکلتا تو سری لنکا کو عزت مل رہی ہوتی. تو مولا علی کا قول ہے کہ کسی کے ظرف کو آپ آزمانا ہو تو اس کو عزت دو. اعلیٰ ظرف ہوگا تو تمہیں بڑھ کر عزت دے گا, اور کم ظرف ہوگا تو تمہیں مجبور اور اپنے آپ کو طاقتور محسوس کرے گا. تو وہی کر رہے ہیں یہ پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے. اب میں ان کو بتاؤں کہ ذرا آنکھ کھول کے دیکھو, تمہاری آنکھیں کھولتے ہیں آج. تمہارے رگوں میں اگر کوئی شریف خون ہے نا تو تمہیں نظر آئے گا کہ جس آقا کی تم فرمانبرداری پہ مرے جا رہے ہو, اس آقا کا ہم نے مار مار کے وہ حال کیا ہے کہ اس کو مار مار کے ہم نے کتا بنا دیا. تمہاری آنکھوں کے سامنے مارا ہے اس کو, نہ اس کا کوئی فوجی اڈا چھوڑا ہم نے. 5000 لاشیں ہیں ان کی جس کو چھپا رکھا ہے انہوں نے. ابھی تک روزانہ 8-10 لاشوں کو یہ ٹرانسپورٹ کر رہے ہیں, کسی کو کیلیفورنیا, کسی کو نیو یارک, کسی کو نیو جرسی. 5000 لاشیں ہیں ان کی جو اس وقت کویت اور بحرین کے سردخانوں میں پڑی ہوئی ہیں. ان کو اٹھانے کے لیے یکمشت تیار نہیں ہے. نمبر 2, تمام تمہارے اڈے ہم نے فارغ کر دیے, کوئی اڈا اس لائق چھوڑا نہیں. اب تو سیٹ کام وغیرہ تمام اس چیز کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ اربوں ڈالر کا نقصان ہوا ہے. تو تمہاری لاشیں بھی گئیں, تمہارا تمام اڈے بھی ہم نے ختم کر دیے. یہاں تک کہ اتنا مارا تمہیں ہم نے, تمہارے آقاؤں کو اور ان کی فوجوں کو جن کو تم منبع بنا کے پیش کرتے ہو, اتنا مارا ہم نے کہ وہ نالیوں میں, گٹروں میں, ہوٹلوں میں چھپتے پھرے. نہ صرف بلکہ دبئی کی شاہراہوں پہ ان کو اپنے آپ کو گھومنے کے لیے عورتوں کے برقعوں کا سہارا لینا پڑا. وہ عورتوں کے برقعوں میں گھومتے پھر رہے ہیں. نمبر 3, اسرائیل کو ہم نے اتنا مارا کہ 80% اسرائیل تباہ ہو چکا ہے. 5 لاکھ لوگ لاپتہ ہیں. کہاں لاپتہ ہیں؟ وہ جو ٹنلز کے اندر گئے تھے اسی کے اندر وہ دب کے مر چکے ہیں. اب تک وہاں پر امدادی کارروائی شروع نہیں کی جا سکی کیونکہ 80% اسرائیل تباہ ہو گیا. اسرائیلیوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہا وہ رہیں گا. تمام چیزیں تو تباہ ہو چکی ہے, تمام انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے. تو تم نے مذاکرات کر کے ان کو بچانے کی کوشش کی. تم نہیں بچا پاؤ گے اس کو, کسی صورت نہیں بچا پاؤ گے. اس کی وجہ ہے کہ تم اگر اپنی عزت کو بحال رکھنا چاہتے ہو تو جاؤ امریکہ کو بولو کہ تمہاری عزت رکھ لے, حملہ کرے ایران کے اوپر. ہم تو اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد حملہ کرے. ہماری سوچ کے تمام لوگ اس چیز کی, اس دعاؤں پہ آ جائیں کہ ایران پہ جلد سے جلد حملہ ہو. میں آپ کو بتاؤں کہ ہم کس حد تک تیار ہیں اس جنگ کے لیے. 2023 میں نے یہ انفارم کر دیا تھا کہ ان کی پلاننگ کے اندر ہے کہ تہران پر اور اصفہان پہ 2 ایٹم بم ماریں گے. تو وہ مار رہے ہیں انہوں نے, تو ہمیں بھی پتا ہے کہ وہ مار رہے ہیں. تو جب ہمیں یہ پتا ہے تو ہم ان تمام لاشوں کے لیے تیار ہیں. بھائی تمہیں کیا مسئلہ ہے, تم تو ہو نہیں وہاں پر. اب سب سے بڑی چیز کیا ہے کہ ایران فلسطین میں کیوں ہے, کیوں گیا؟ اصل چیز تو یہ ہونا چاہیے, جو اصل کوشچن ہے کہ بھائی آپ 40 سال سے ٹنل کھود رہے ہو, وہاں پہ کھانے پینے کا سامان پہنچا رہے ہو, ان کو ٹرین کر رہے ہو, ان کو اسلحہ پہنچا رہے ہو, ان کو جارحیت کے سامنے کھڑا کر رکھنے کا سارا سیرا تو ایران کے سر ہے. ہونا تو آپ کو چاہیے تھا. وہ تو آپ کے ہم مسلک لوگ ہیں آپ کی طرح. آپ یہاں پہ جعلی جہاد کے فتوے دے کے یہاں مشٹنڈے بن کے گھوم رہے ہیں. ہونا تو آپ کو چاہیے تھا, لڑنا تو آپ کو چاہیے تھا وہاں پر. ایران کا تو دوسرا نمبر آتا ہے نا. ایران گیا کیوں ہے؟ جب ایران اس لیے گیا کہ آپ نے اپنے فرائض سے کوتاہی اختیار کی. آپ نے یہاں جعلی فتوے دیے, فلسطین انتظار کرتا رہا, وہاں اسماعیل ہانیہ شہید یہ کہتا رہا کہ اللہ کے واسطے ایک دھمکی دے دو. تم ایک دھمکی تک نہیں دے سکے اور تم یہ باتیں کرتے ہو بیٹھ کے. تم اپنے کام سے کام رکھو, خاموش. دیکھیں تماشبینی کا سب سے پہلا اصول ہے کہ تماشا خاموشی سے دیکھتے ہیں, بکواس نہیں کرتے. اور جو کچھ نہیں کرتے وہی بکواس کرتے ہیں. وہ بکواس کر رہے ہیں, کرتے رہو, کوئی ایشو نہیں. اچھا فیصل صاحب یہ بھی بتائیے کہ ریال کے حوالے سے جو آپ نے باتیں کی ہیں اس میں تو ایک روزانہ کی بنیاد پہ بلاگرز آ رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ بہت بڑی غلطی کریں گے. مطلب وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ایران کی کرنسی جو ہے وہ اوپر جائے گی. ان کو لگ رہا ہے یہ کرنسی جو ہے کسی زمانے میں زمبابوے نے پتہ نہیں اربوں کا نوٹ نکال دیا تھا, ان کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ اسی طرح جائے گی, اس کے بعد کرنسی کو ختم کرنا پڑے گا. اس حوالے سے کیا کہیں؟ میں آپ کو سب سے پہلے تو یہ بتاؤں, اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے کچھ بات رہ گئی. ہم اس لیے خوش نہیں ہیں کہ آپ مذاکرات کر رہے ہیں, ہم تو اس لیے خوش ہیں کہ یہ تعاون بڑھ رہا ہے. دیکھیں اس بلاک میں آنا ہے تو باہمی ملاقاتیں تو جاری رہنی چاہیے نا. افسوس پتہ ہے کیا ہوتا ہے کہ آپ ایران سے اتنے ہائی پیمانے پہ جا کے امریکہ کی بات کر رہے ہیں. آپ کو تو پاکستان کے مسائل کو حل کرنا چاہیے, سہولت پاکستان کے لیے لینی چاہیے, تیل اور گیس کو پاکستان پہ وہاں پہ نیگوشیٹ کرنا چاہیے. آپ امریکہ کی وکالت نہ کریں, آپ پاکستان کی بات کریں. ہم امریکہ کے بات کے نوکر نہیں ہیں, ہم پاکستانی ہیں, ہم پاکستان کا مفاد چاہتے ہیں. آپ پاکستان کے مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے مذاکرات کا آغاز کریں. آپ تیل لے کے آئے نا وہاں سے, آپ کا برادر ملک سعودی عرب دینا ہمیں اس رقم پہ تیل جس پہ ایران دیتا ہے. 15 روپے لیٹر اگر ایران پیٹرول دے رہا ہے تو ہم مانیں گے اس وقت آپ کو کہ آپ کو عربیوں کی بڑی ہوکا لگا ہوا ہے, تو اس ہوکے کو ختم کرنے کے لیے آپ عرب جائیں اور ان سے بولے ہمیں تیل دو. جس ریٹ پہ ایران تیل دے رہا ہے اس ریٹ پہ تیل دو.
जिस रेट पे ईरान गैस दे रहा है उस रेट पे गैस दो भाई। आप अपनी स्मगलिंग के लिए तो 15 रुपए लीटर रोज पेट्रोल ले रहे हैं, 2.5 करोड़ लीटर रोज का पेट्रोल स्मगल होता है, 300 रुपए। अब तो आपने रेट इसलिए बढ़ाया कि स्मगलिंग को फायदा देंगे ना, आप 400 रुपए इजाफी पर लीटर हासिल कर रहे हैं रोज के हिसाब से। भाई कराची वालों को या पाकिस्तान वालों को कितने रुपए का फायदा दिया स्मगलिंग के पेट्रोल से? ये ऐसा स्मगलिंग का रास्ता है जिसपे ना BLA हमला करती है ना तालिबान, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन ही वही करते हैं। सुना है किसी आज तक टैंकर के ऊपर कोई हमला हुआ हो तेल के? हजारों टैंकर आते हैं, उसमें कोई हमला नहीं होता। फौजियों पे हमला हो जाता है, अवाम पे हमला हो जाता है, शनाख्ती कार्ड देके बसों को मार दिया जाता है। तो जाओ उस वक्त अरब की वकालत करना जब तुम अरब से कुछ पाकिस्तान के लाने लायक बनो। आज तक अल्लाह वास्ते की उम्मा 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 के टोपी ड्रामे हमने दफन कर दिए जमीन पे। मानते ही नहीं ऐसी उम्मा को जो पाकिस्तान के लिए मुफाद में ना हो। जाओ जिस रेट पे वो इंडिया को देता है उसी रेट पे लाके दिखा दो, फिर मानेंगे कि तुम्हारी कोई हैसियत और औकात है। जी आए आप करेंसी पे। हमने आज आखिरी तारीख है हमारी, आज हमने इसको ईरानी रियाल को 10,000 रुपए पे क्लोज कर दिया। ठीक है, आज 26 अप्रैल है ना, अब 26 अप्रैल 2027 को हम इसका वर्क उठाएंगे कि ये कितने में गया। जिन ने ये करेंसी ली है, मैं FRA रिसर्च एंड एनालिसिस सेल से मैं उसको इंश्योर्ड करता हूं। अच्छा। मैं उसको इंश्योर्ड करता हूं 400 गुना पर। ठीक है, यानी जब आप इंशाल्लाह 26 अप्रैल 2027 को मौजूद होंगे तो ये 50,000 का 1 करोड़ पे मैंने इंश्योर्ड किया 400% सर। 400%। उसकी वजह है कि जब हमने इस तहरीक का आगाज किया 20 मार्च को, 3 दिन बाद ये 400% पे थी, 2100 से 8,000 रुपए थी। अब हमने आपको लेवरेज दे दिया। ठीक है, आपने चूंकि मेहनत की, गरीबों ने पैसा जमा किया, गरीबों ने इन्वेस्टमेंट की, ये इन्वेस्टमेंट है, सट्टा नहीं है, इन्वेस्टमेंट है। बिल्कुल ठीक है। अब हमने इसको इंश्योर्ड किया 50,000 रुपए 1 करोड़ पे, ठीक है। और हम जद्दोजहद करेंगे एक पर एक की। इसमें मेहनत चाहिए, इसमें पॉलिसीज चाहिए, इस पे वो बीज बोने हमने जो इसको तनावर दरख्त बनाए, और इंशाल्लाह ये बनेगा। तो 50,000 पे इंश्योर्ड कर दिया, आपको कोई नुकसान नहीं होना। इस इंश्योरेंस का जिम्मेदार FRA रिसर्च सेल हो गया। और इन मनी चेंजरों को मैं बताऊं, तुम जिसको कचरा कहते थे, 38 दिन हो गए, देखो आज तुम्हारे बच्चों का रिजक इसी कचरे से चल रहा है। डॉलर तो गरक हो गया, 5% भी नहीं रहा। 5% इसलिए रहा कि TT में और ये LCs के अंदर इसको इस्तेमाल किया जाता है। वो भी वक्त आ रहा है कि ये भी खात्मा हो जाएगा और युआन में आ जाएगा इंशाअल्लाह। तो ये 1% भी नहीं रहेगा। अच्छा, हिंदुस्तान में इसकी खरीद का मेयार आ गया 35%, और बांग्लादेश के अंदर आ गया 17%। यानी तारीख में जो वहां पे भी कचरा थी वो भी उठना शुरू हो गई। तो ये तुम्हारे से वादा रहा मनी चेंजर हो, तुम्हारा अब जितना भी रिजक चलेगा बच्चों का इसी कचरे से चलेगा। और ये मेरे खुदा की तरफ से तुम्हें वो ताज़ियाना है जिसको गरूर और तकब्बुर के अलामत तुमने समझा, उस डॉलर को गरक कर दिया और इस कचरे को उठा के आसमान की बुलंदियों पे पहुंचा दिया। और अब ये परवाज करता ही चला जाएगा। जैसे जैसे सैंक्शन हटेगी तुम्हें फैसल रजा आप भी समझ में आएगा। जैसे जैसे ईरान अपने गैस और ऑयल को ट्रेड करेगा पूरी दुनिया के अंदर, तो तुम्हें नजर आएगी ये करेंसी मजबूत होते हुए। दर हकीकत ये तुम्हारे बच्चों का वो मुस्तकबिल है जो आज से 1 साल बाद तुम खुद कहोगे तुम्हारी बेटियों का जहेज इसी में, तुम्हारे बच्चों का तालीम और तरबियत इसी के अंदर है। ये एक सेफ इन्वेस्टमेंट है एक ऐसे मुल्क में जिसमें कोई काम करने की चीज ही नहीं रही, ना कारोबार ना रोजगार, कुछ नहीं। तो ये एक सेफ। अच्छा, मैं एक सवाल इससे रिलेटेड और क्वेश्चन कर लेता हूं, जिसका भी ये सवाल को राय लोग कि जानना चाहेंगे कि सैंक्शंस की जब बात आती है ना, तो वेस्ट और ये तमाम लोग, जैसे भी पासदाराने इनकलाब की बात हुई और दीगर मामलात की बात हुई, इसके ऊपर तो कंसेंसस हो जाएगा। लेकिन जहां 3 ट्रिलियन से बड़ी इकोनॉमी हो, मोर देन 3 ट्रिलियन की, क्या ये उसको लेवरेज दे सकते हैं? फिर सवाल ये पैदा होता है कि ईरान को अगर ऑल ऑफ अ सडन जरा सी अगर फ्लेक्सिबिलिटी दी तो उस रीजन का किंग बन जाएगा। क्या ऐसा ये तो वेस्ट किंग बन जाएगा तो मसला क्या है? नहीं, वेस्ट के लिए और अमेरिका के लिए तो हाँ ये है निकाह टूट जाएगा ना, और क्या है? मतलब तुम खुद तो कुछ कर नहीं सकते। तो जेलसी का ये मेयार तो देखो, इनके अल्फाज तो देखो। मतलब सहाफत से अच्छे लोग हट जाएं तो चिंगड़ों और मुसल्लियों के बच्चे ही आके बैठेंगे ना सहाफत में, तो वो यही अल्फाज अदा करते हैं। बात सिर्फ इतनी है मेरे भाई, 3 ट्रिलियन की इकोनॉमी है। मैंने आपको उस दिन अर्ज किया कि 1600 अरब डॉलर तो इनका गरक हो गया, दिफाई साजो सामान ही फारिग हो गया। 1000 अरब डॉलर की जो वसूल किया करते थे 6 मुल्कों से, अरब रियासतों से दिफा के, और 800 अरब डॉलर का सालाना इनको असला बेचा करते थे, वो भी गरक हो गया। तो तारीख के अंदर देखिए, मेरी बात सुने आप गौर से। हम तो कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को कि भाई कौन से मुज़ाकरात, किस चीज के मुज़ाकरात, आओ जंग लड़ो ना। तुम जंग लड़ो, तुम इतने बड़े जंगी चैंपियन थे, पूरी दुनिया को तुम अपने बाप की जागीर समझते थे, तो तुम्हारा तो मुंह काला हो गया।
تمہیں اگر اپنی عزت بچانی ہے تو تم ہم پہ حملہ کرو, ایک حملے کی ضرورت ہے ہمیں, صرف ایک حملے کی. تاریخ دیکھے گی کون سی اکانومی کون سے ٹریلین 37 ٹریلین سے اٹھ کے 100 ٹریلین کے اندر نیچے دبے ہوئے ہوگے. تم یہ بھول جانا کہ تم یہاں سے بچ کے جاؤ گے. جتنے فریگیٹ لائے ہو, 70,000 فوجی, بحر عرب کی تمام مچھلیاں نیچے ہی گھوم رہی ہیں, ان کو تو بھنا ہوا سفید گوشت بہت پسند ہے, تو ان کی دعوت کا ہم نے پورا اہتمام کر رکھا ہے. یہیں غرق کریں گے. ایک زندہ گیا نا واپس, ایک زندہ میرا گریبان پکڑنا. پوری طاقت سے تیار بیٹھے ہیں. یہ شہادتیں ہم نے اس لیے نہیں دی کہ تم مذاکرات کر کے ہمیں آفر کرو گے, تمہاری اوقات اور حیثیت ہی نہیں آفر کرنے کی. ہم تو یہ چاہتے ہیں تمام 90% پاکستانی کہ ان کو چھوڑو, سیاستدانوں کو. ہم آرمی چیف سے ڈائریکٹ بولتے ہیں کہ اس بلاک کی طرف جائیے اور اس کو لیڈ کیجیے جو پاکستان کی اصل جگہ ہے اور جس پہ آپ صحیح کام کر رہے ہیں. اس لیے آپ کو پوری سپورٹ ہماری طرف سے موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور پاکستان کے مسائل کو حل کرنے کی بات کیجیے. دیکھیں پاکستان کے جو بھی مسائل ہیں, بیسک تو اس کا معدنی مسئلہ ہے نا, گیس اور تیل. یہی ہے نا سب سے اہم ترین چیز. تو آج بھی آپ $80 کے اوپر اگر بیرل یا $100 پہ بیرل مارکیٹ سے اٹھا رہے ہیں تو بھائی بندی کس چیز کی ہے؟ کیا دیا رب نے آپ کو؟ کچھ بھی نہیں دیا آپ کو. تمام آپ کے محکمے غرق کر دیے. یہاں سے آؤ ذرا آؤ تحقیقاتی کمیٹی بناتے ہیں. یہ کے الیکٹرک کا جو یہ کاپر اتار کے بیچا ہے کراچی کا, جس سے آج پورا کراچی تباہ معاشی. اب کون تھا اس کے پیچھے؟ جومیا, الجومیا. کہاں کی ہے؟ سعودی عرب کی. رجسٹریشن کہاں ہے؟ کیمن آئلینڈ میں. 2014 میں کیمن آئلینڈ میں جا کے اس کی رجسٹریشن چیک کی, جعلی. یہ حال ہے اس پاکستان میں پرائیویٹائزیشن کا. اگر تمہیں پرائیویٹائزیشن کرنی ہے تو پہلے ویب سائٹ پہ لگاؤ کہ پاکستان کی ماؤں نے وہ قابل بچہ ہی نہیں پیدا کیا جو ان محکموں کو اٹھا کے آسمان کی سربلندیوں پہ لے کے جاتا. ہر چیز اگر بیچنی ہے تو پہلے اپنی نااہلیت کا اعلان کرو کہ ہم نہیں سنبھال سکتے. پوری دنیا میں کہیں پرائیویٹائزیشن کا کوئی عمل ہی نہیں ہے. آپ کا ٹیلی کام پرائیویٹائز, آپ کی ایئر لائن پرائیویٹائز, آپ کی تمام شاہراہیں پلیج کر دی ہیں, اڈے بنا دیے ٹوٹل, آپ کے تمام موٹر ویز گروی رکھ دیے گئے. تو پاکستان کس چیز پہ چل رہا ہے آج تک سمجھ نہیں آئی. بھائی قرضہ لے لے کے اپنے محل بنا رہے ہو, پوری دنیا کے اندر لوٹ کے لے جا رہے ہو. اس طرح کام نہیں چلے گا. اگر آپ کو پاکستان کی اکانومی صحیح کرنی ہے تو سب سے پہلے تاجروں پہ ہاتھ رکھے نا, جنہوں نے اس کو اٹھانا ہے. پوری دیکھیں دبئی سے فارغ ہونے کے بعد ہر تاجر نکل رہا ہے. اسٹیشن کیا ہے اس کا؟ سنگاپور, ملیشیا, ہانگ کانگ. بھائی پاکستان کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ بلیک میلنگ. جو لے کے آئے گا پیسہ یہ اس کو ہڑپ کر جائیں گے, یہ اس کو اتنا تباہ و برباد کریں گے. میں آپ کو بتاؤں انہی سربراہان مملکت کے سامنے ٹرکی کے اندر یہ بتایا گیا جب تک کے پی ٹی اور کسٹم کا محکمہ موجود ہے یہاں پر کوئی انٹرنیشنل انویسٹر سروائیو نہیں کر سکتا. ان کو خصوصی ٹاسک دیا ہوا ہے کہ لوٹو, تباہ کر دو, گرے ایریا میں ڈال دو, جو یہ امپورٹ کرے اس کو برباد کر دو. تو وہ سر پیٹ کے یہاں سے بھاگے گا نا, وہ اس جگہ جائے گا جہاں ملیشیا میں سکون ہے, جہاں سنگاپور میں سکون ہے, جہاں ہانگ کانگ میں سکون ہے. تو یہ سکون پاکستان میں نظر آنا چاہیے نا. قانون کی عمل درآمد اگر پاکستان میں نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. جب تک آپ پاکستان کو انصاف فراہم نہیں کرو گے, یہاں کے رہنے والوں کو انصاف فراہم نہیں کرو گے, سونے کے پہاڑ لے کے آ جاؤ, کوئلہ کوئی فائدہ نہیں. کوئلہ ہے. جس ملک کے دریا سونے سے بھرپور بھر کے بہ رہے ہوں اور وہ بھیک مانگے تو اس میں قصور آپ کا نہیں ہے, قصور ان کا ہے. پھر مان جاؤ کہ مسئلہ ان کے ضمیر میں نہیں, مسئلہ ان کے خمیر میں. ٹائم ہے بالکل ہے ابھی بریک. اچھا فیصل یہ بھی بتائیے گا کہ امریکہ اور خاص طور پر ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں شدت پسند کون, اعتدال پسند کون. یہ ایران کے حوالے سے یہ روزانہ باتیں اور یہاں پہ ہیڈ لائنیں چلتی ہیں فوراً کہ اعتدال پسند اور شدت پسندوں میں یہ ہو گیا, یہ ہونے والا ہے یہ, جبکہ وہاں سے ان کی بات جو ہے وہ نہیں بتاتے. لیکن ٹرمپ کی بات ظاہری بات ہے, ٹرمپ ہے تو ہیڈ لائنوں میں چلتی ہے. ان کا تو خدا ہے نا, ان کا تو خدا ہے. ہمارا تو خدا اللہ ہے, ان کا خدا تو وہی ہے. قبر میں اسی نے ان کی آ کے مغفرت کرانی ہے. کچھ دنوں بعد آپ بھی قبر میں, میں بھی قبر ہوں. کتنا جی لو گے یار؟ 10 سال, 5 سال, 15 سال قبر میں تو ہو نا. جواب یہ دے گا, یہ ٹرمپ دے گا, یہ بادشاہ دیں گے, یہ وزیر اعظم دے گا. اگر دے گا تو ان کی بات مان لو, نہیں تو اللہ کے حکم پہ چلو. اگر وہ یہ کہتا ہے ایران سب سے بڑا مسئلہ ہے تو چلو تھوڑی دیر کے لیے دیکھ لیتے ہیں. اگر ایران مسئلہ ہے then what the hell you are doing in Japan, what the hell you are doing in Korea. تم وہاں کیا کر رہے ہو؟ تم نے وہاں جاپان کو لگا رکھا ہے کہ چین سے خطرہ, رشیا سے خطرہ, شمالی کوریا سے خطرہ. جنوبی کوریا کو لگا رکھا ہے کہ شمالی کوریا سے خطرہ, چین سے خطرہ. اب تمہیں میں بتاؤں کہ 55,000 ٹروپ تمہارے جاپان میں موجود ہیں. $60 ارب تم روزانہ لوٹ رہے ہو ان کو, علاوہ دفاعی پروڈکٹ کی خریداری کے.
रोज हर महीने लूट रहे हो, और 1945 से लूट रहे हो, जब से तुमने वहां पे एटम बम मारा है तुम उनको मुसलसल लूट रहे हो। एक ऐसी कौम को जो इंसानियत की सबसे बेहतरीन दलील है, सबसे बेहतरीन कौम है इंसानियत के ऊपर, जापानीज कौम, जिसके अंदर अमन ही अमन है और सकून ही सकून है। यानी आप जाओ तो आपको पता चलेगा इंसानियत सजदा करती हुई नजर आएगी आपको। कोरिया, आप वहां पर जो है 29,000 ट्रूप लेके बैठे हो, $50 बिलियन हर साल तुम उनसे भत्ता वसूल कर रहे हो हिफाजत करने के नाम पे। किससे डरा रहे हो? शुमाली कोरिया और चीन से। क्या ईरान है वहां पे? है वहां पर? अब तुम ताइवान आ जाओ, ताइवान से तुम $20 अरब लूट रहे हो। 1952 से तुम ताइवान के गले टर्की के जाके 1952 से तुम गले पे बैठे हो, 2,000 ट्रूप वहां लगे हुए, तुम वहां से $10 अरब महीने के लूट रहे हो। ये यहां पे क्या ईरान से खतरा है? ये खतरा ईरान से। फिर आ जाओ तुम ताइवान, 1979 से $25 बिलियन लूट रहे हो। किससे खतरा बता रहे हो? चाइना से। तो दुनिया में चाइना से उसको खतरा, जापान से उसको खतरा, शुमाली कोरिया से उसको खतरा, ताइवान से उसको खतरा, टर्की से उसको खतरा। क्या ये ईरान से खतरा? क्या अजरबैजान और आर्मीनिया के दरमियान ईरान आया हुआ है? हर जगह तुमने एक जगह मम्मा बनाया हुआ, इसको इससे खतरा, उसको इससे खतरा, इससे लूटो उससे लूटो। दरहकीकत असल खतरा तो तुम हो। तो हम ईरान से कहते हैं अल्लाह के वास्ते इंसानियत पर रहम करो, इसको सफाजगी से मिटाओ, इसकी बदमाशी निकालो। जब तक ये एशिया से दवा नहीं होगा, दुनिया अमन और चैन से नहीं जी सकती। ये एशिया से दवा होगा तो पाकिस्तान समेत 80 मुल्क आजाद होंगे इसकी इस अफरियत से, और इंशाअल्लाह वो दिन करीब है। इस दिन को हासिल किए बगैर, फलस्तीन की फतह के बगैर ये जंग खत्म नहीं होगी। जिसको जितना जोर मारना है मारो। ठीक, देखते हैं। तो ये एक कॉज की लड़ाई है, और जैसे भी ये बात हो रही है कि ये अपना अल्टीमेट गोल जब तक अचीव हम नहीं कर लेते, और उनके जहनों में भी यही है कि वो जब तक अपना टारगेट नहीं अचीव करते तो ये कॉन्फ्लिक्ट जो है वो रिजॉल्व नहीं हो सकता। इसी बात के साथ एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर सवालों जवाब का सिलसिला जारी रखेंगे, और जो सवाल हमें मौसूल हो रहे हैं उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। आप देखते रहिए वॉर रूम। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदेद कहेंगे वॉर रूम में। और ब्रेक पे जाने से पहले हमारी डिस्कशन जारी थी जनाब, सवालों का सिलसिला जारी है। बहुत सारे सवालात मौसूल हो रहे हैं, और प्रोग्राम की इब्तिदा में मैंने जैसे अर्ज़ किया था कि आपके सवालों को ज़रूर प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। फैसल साहब, ये फरमाइए कि आप रिसर्च के हवाले से हमारी पिछली प्रोग्राम में गुफ्तगू हुई थी, और वो कुछ 20 नुकाती एजेंडा था जिसके ऊपर बात हो रही थी कि जो आपने कुल रिसर्च की है। अब लोग ये जानना चाहते हैं, बारहा ये सवाल किया गया कि उस रिसर्च पेपर का आखिर मकसद है क्या, और ये रिसर्च जो की जा रही है क्या नतीजा अखज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं चाहूंगा जरा उस पर आज तफसीलन जरा गुफ्तगू हो जाए कि जो 20 पॉइंट्स हैं वो क्या कह रहे हैं, जरा फरमाइए। आज 26 अप्रैल है। ठीक है। हमारा जो टारगेट है वो 26 नवंबर 2026 है, जिसका हमने बाकायदा ऐलान 2024 में किया कि इस पे हमने ये टास्क कंप्लीट करना है। टास्क क्या है मैं आपको बता चुका हूं कि गवादर मेगाओइल सिटी, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन और ऑयल पाइपलाइन जो कि उरमची चाइना तक जानी। ठीक है ना, कि चाइना के मुफाद के लिए लाजिम है कि उसके मुफाद को अपने यहाँ लेके जाया जाए और पाकिस्तान को सिक्योर किया जाए। पाकिस्तान जब किसी की जरूरत बनेगा तो हिफाजत और इज्जत आपको अलग नजर आएगी। नंबर 3, ईरान रशिया चाइना ब्लॉक, जिसके अंदर पाकिस्तान पड़ोसी है ना, पड़ोस तब्दील नहीं किए जाते। ठीक है। 18,000 किलोमीटर दूर। स्क्रीन पे चला दे जरा ताकि हमें भी जो है ना, मैं आगे आ रहा हूं उसको, अभी रुके। अच्छा चलें, अभी रुके। ठीक है। ईरान रशिया चाइना ब्लॉक में पाकिस्तान का जाना और अपने महल वकू के हिसाब से और आबादी के हिसाब से इसको लीड करना, ना सिर्फ जाना, लीड करना। पाकिस्तान की असल जगह ये है, यहाँ लीडिंग पोजीशन पे आना है। भाई अमीर करना है ना, अमीर करने का मैंने अगर फार्मूला दिया है तो उसमें इस पे आना पड़ेगा आप लोग को। अच्छा, उसके बाद डॉलर डिवैल्यू करना। जब तक डॉलर खत्म नहीं होगा कर्जा ही नहीं खत्म होगा। तो वो तो चलो बाहर से काम, वो तो हम चल रहे हैं। ठीक है, पाकिस्तान से उसका मसला नहीं है, लेकिन पाकिस्तान से आगाज डॉलर जला के आपके प्रोग्राम में 5 अप्रैल को किया और ईरानी करेंसी को अप्रूव करा के आपके यहाँ, ताकि उठती हुई नजर आ रही है। सही है ना। अच्छा, 6 अरब कंट्रीज के अंदर पाकिस्तान का जाना और उनका दिफा का निजाम संभालना। बिल्कुल ठीक है। ठीक है। और छठा है इसराइल का खात्मा, वो बाहर से। वो यहाँ देखिए, आप मेरी बात सुने। अब पाकिस्तान में आज से 26 अप्रैल 2026 से 2 स्टेक होल्डर हैं। 2 स्टेक होल्डर हैं, गौर से सुने। एक 90% पाकिस्तानी और एक अफवाज पाकिस्तान। ठीक है। हम किसी तीसरे को ना जानते हैं ना मानते हैं, क्योंकि सब गैर कानूनी। ठीक है। ये दुनिया जान ले कि ये जितनी आके आपके आगे बकवास करते हैं हमारे हुक्मरान, इनको अवामी सपोर्ट हासिल नहीं है, ना हम इनके किसी कॉल ऑफ फेल के जिम्मेदार हैं। कल को कालदम करार देंगे हर चीज। नंबर 2, मैं आपको बताऊं कि 26 नवंबर तक हम सिर्फ फौज से बात करें। ठीक। हम 90% पाकिस्तानी,
اپنی فوج سے بات کریں گے, جو بھی مسئلہ مسائل ہوگا اس سے ڈسکس کریں گے, جو ISPR کا بیانیہ ہوگا صرف اس پہ سر تسلیم خم کریں گے, ان کو تو ہم مانتے ہی نہیں. یہ لکھ لیں آج آپ. اچھا میں آپ کو ایک اور بتاؤں کہ کچھ بیج ایسے بوئے جاتے ہیں بھائی جس کا پھل آپ نہیں کھا سکتے. آپ اس بیج کو بوتے ہو, اس فصل کو تیار کرتے ہو, لیکن اس کا پھل آنے والی نسلیں کھاتی ہیں. تو یہ جو ہم نے بیج بوئے ہیں, جس کا آغاز ہم نے 2010 سے کیا, ٹھیک ہے نا, 26 نومبر 2010 اس کی تاریخ تھی جو پاکستان کے اندر ہم نے ان ریسرچ کو پیش کیا, ٹھیک ہے نا. اب میں آپ کو بتاؤں, اب جی ریسرچ پیپر لے آئے آپ سامنے, جی دکھا دیں, جی ریسرچ پیپر دکھا دیں نا ذرا, اسکرین کے اوپر چلائیں نا تاکہ نظر آئے, اسکرین کے اوپر چلائیں ذرا تاکہ پتہ چلے نا جس کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے. اچھا دیکھیں, اس میں آغاز ہوا, اسکرین پر آ گیا. جی نمبر 1 گوادر میگا آئل سٹی, نمبر 2 ایران پاکستان گیس پائپ لائن, نمبر 3 وار آن ٹیرر, نمبر 4 گریٹر اسرائیل, نمبر 5 کانسٹیٹیوشن اینڈ جوڈیشل سسٹم آف پاکستان. اچھا یہ ہم جیت چکے. ٹھیک, یہ جیت اس لیے چکے کہ سپریم کورٹ مدعی تھی, اس کو مقدمہ ہرایا اور اس پہ 110 روپے کا جرمانہ عائد کیا. پاکستان دنیا میں واحد فیصل رضا عابدی ہے جس نے اپنی ملک کی سپریم کورٹ کو جرمانہ عائد کیا کیس ہارنے پہ. یہ کیس ہارے میرے پہ, تو جوڈیشل سسٹم کا ہمارے آگے کوئی ویلیو نہیں. آپ کی عدلیہ میری مقروض ہے. اوکے, میجر ایکٹ آف لا, اس کے بغیر کوئی چیز ممکن نہیں, کیونکہ ہر چیز کو آپ نے اس سے چھاننا ہے جو آپ کے ملک کے اندر کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ یہ بھی کوئی چیز ہے. اس کے بعد آئیں جی آزاد بلوچستان. پاکستان اور ایران کے بلوچستان کو کیپچر کر کے آزاد بلوچستان کا خواب جو عالمی اداروں نے دیکھا, اس کو تہوبالا کرنے کے لیے ہم نے اس ریسرچ کا آغاز کیا. اس کے بعد آئیں جی آپ رائٹ آف گلگت بلتستان, جو ان کا حق ہے, انہوں نے ڈوگرا راج سے آزادی حاصل کر کے خود پاکستان میں شمولیت اختیار کی, تو ان کو بھی وہی حق ہے نا جو پاکستانی عوام کو ہے, جو ان کو آج تک نہیں ملا. اچھا نیشنل ایسٹ آف پاکستان, جس کے اندر یہ تمام خزانے معدنیات موجود ہیں. ٹریڈ ٹیکسیشن اینڈ افغان ٹریڈ, جو پاکستان کے ریڑھ کی ہڈی پہ سب سے بڑا وار ہے افغان ٹریڈ. یہ آگے آئیں گی ساری چیزیں. گلوبل پولیٹیکل افیئرز, ورلڈ اکانومی اینڈ آئل ریزرو. یہ میں نے 2020 میں جب آئل کو قبضہ کیا جا رہا تھا اس دن لائیو پروگرام کے اندر آ کے بتایا تھا کہ یہ ہونے جا رہا ہے. ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ, ایگریکلچر, واٹر ریزرو, کراچی اینڈ کرپٹ سسٹم آف پاکستان, جو ہم نے لاسٹ ویک سے شروع کیا, جو اگلے ویک سے ہم دوبارہ کنٹینیو کریں گے. کووڈ-19 اس کو کمپلیٹ کیا, اس کو میں نے شکست دی, آپ کا خوف ختم کیا. 7 دن میں دنیا 2 سال بند رہی. میں نے یہ ماسک اتروا دیا, یہ مثال دے کے جب مرغی اور بکریاں اور گائے نہیں مرے تو تم انسان کہاں سے مرو گے. یہ اپنی کاربن ڈائی آکسائڈ لے رہے تھے جس سے پھیپڑوں میں کیڑے پڑ رہے تھے, تو یہ ماسک اتروا کے اپنے ملک کو اس خوف سے باہر نکال دیا. یہ ہم نے کامیابی سے سر کیا. ڈیموکریٹک مارشل لا, جمہوری مارشل لا, جمہور کی طاقت سے لگا ہوا مارشل لا, انشاءاللہ بہت جلد دیکھیں گے. ورلڈ وار 3 اور اکھنڈ بھارت, یہ وہ 20 ٹاپک ہیں جی جس کے اوپر ہم نے یہ کھیت لگایا, یہ بیج بوئے, کھیت لگایا, محنت کی. 18 سال کے ٹی وی پروگرام, ہر چیز مناظرے اس کے اوپر آن ریکارڈ ہے, کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اچھا آپ گھوم رہے تھے مختلف میدانوں میں, پاکستانی قوم کبھی نیازی کے میدان میں, کبھی پیپل پارٹی کے میدان میں, کبھی نون لیگ کے میدان میں, کبھی کسی میدان میں تو کبھی کسی میدان میں. اس میدان میں تو نہ آپ کا ذہن تھا نہ آپ کی سوچ تھی کہ اس میدان میں بھی آئیں گے. تو میں آپ کو یہ ایک بات کلیئر, FRA ریسرچ سیل صرف 2 چیزوں کے لیے کام کرے, یا اسلام کے لیے یا اسلامی جمہوریہ پاکستان کے لیے. تیسرا ہمارے پاس کوئی فارمولہ ہی نہیں ہے. تو میں نے یہ کھیت لگا کے ایک میدان تیار کیا. اس میدان کی عمر ہے جی تقریباً 17-18 سال. 17-18 سال کے اندر جب میں نے یہ میدان تیار کیا, تو اب آپ یہ مان لیں اور اس کو اچھی طرح جان لیں کہ آپ فیصل رضا عابدی کے بنائے ہوئے میدان میں تشریف لے آئے پورا پاکستان. آنے کے 100 راستے, جانے کا نکلنے کا ایک راستہ. اس ایک راستے کا صرف اسی کو پتا ہے جو اس ریسرچ کا خالق ہے, جس نے یہ میدان بنایا. تو اب آپ اس وقت FRA بیٹل فیلڈ کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے. تو اب یہاں پر 26 نومبر تک صرف وہ ہوگا جو ہم چاہیں گے. دیکھو ہم نے اپنے آپ کو اسٹیک پہ لگایا, تو مجھے نیوٹرل گراؤنڈ تو میرا حق ہے نا. مجھے اپنے ٹارگٹ کو چیز کرنے کے لیے نیوٹرل گراؤنڈ چاہیے. تو یہ مجھ پہ جا بجا جو پابندیاں ہیں, مجھے امید ہے کہ اس کا خاتمہ کیا جائے گا, اور مجھے پورا نیوٹرل گراؤنڈ دیا جائے گا تاکہ پاکستان کے لیے جو چیزیں میں نے بتائی ہیں اس پہ عمل کر سکوں. نہیں تو میری ہار ہو جائے گی. دیکھیں میری بات سنیں, 26 نومبر 2026 کو میں اپنی زندگی کا آخری ٹی وی پروگرام آپ لوگ کے ساتھ کروں. اس دن یا تو میری قسمت میں ہار ہوگی یا میری قسمت میں جیت ہوگی. 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں نا, تیسری تو ہمارے یہاں فارمولہ ہی نہیں ہے. ہم تو اگر اور مگر پہ چلتے ہی نہیں ہیں, یا ہار گئے یا جیت گئے. اب ہار اگر اللہ نہ کرے ہوئی تو پھر یہ یاد رکھنا تم 25 کروڑ عوام نے مل کے مجھے ہرایا.
तुम मुझे नहीं हराओगे, अपने आने वाली नस्लों के पूरे मुस्तकबिल को हराओगे। फैसल रजा अब्दी नहीं हारेगा, उनका नसीब हारेगा। जिस औलाद के लिए तुम ये सारी मेहनत करते हो ना, उनका नसीब हार जाएगा। और अगर जीत हुई तो ये तुम 90% पाकिस्तानियों की जीत होगी। अच्छा, अगर मैं हारा तो भाई मुझ पे ये पूरा फर्ज है ना, मैं पूरी ताकत से लड़ूं, पूरी ताकत से आगे जाऊं, क्योंकि मैं नहीं हारूंगा, पाकिस्तान हार जाएगा। और मैं पाकिस्तान को कभी मर के भी हारने नहीं, इसके इंटरेस्ट के लिए काम 110% पूरी ताकत से लड़ाएंगे। 26 नवंबर 2026 तक ना तो कोई करप्शन चलने देंगे भाई, ना ही कोई सिस्टम चलने देंगे पाकिस्तान में। उसकी वजह है कि ये हाथ है, इस पे जमा करते जाओ, जमा होगा। लेकिन अगर छेद डाल दोगे तो दुनिया का खजाना लेके आ जाओ, यहां से निकल जाएगा नीचे, तो फिर पाकिस्तान कैसे मजबूत हो सकता है? तो हर सूरत करप्शन को रोकना है, हर सूरत सिस्टम के ऊपर वार करना है, चाहे उसके लिए मुझे पूरी ताकत से क्यों ना टकराना पड़े। और मैं तुम्हें बताऊं सियासतदानों, खुदा का वास्ता मेरे रास्ते में नहीं आना। ये पागल आदमी है, बिल्कुल ऐसा टकराएगा कि तुम्हारे होश उड़ा देगा कि इतनी मेहनत कहां से हुई है तुम पर, तुम किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहोगे। तो मैं पूरी ताकत से टकराऊंगा। और अगर किसी सियासतदान ने 26 नवंबर 2026 तक बीच में टांग अड़ाई, या किसी मीडिया हाउस ने, या किसी साहसी ने, मुझे खुदा वाहिद और शाहिद की कसम, मैं फिर पाकिस्तान में जमीन पे उतरूंगा, मैदान में उतरूंगा आशूरा मुहर्रम के बाद, और अपने 18वें सब्जेक्ट डेमोक्रेटिक मार्शल को पूरा करके तुम्हारी पार्लिमानी जमहूरियत को सुपर्द खाक कर दूंगा। फिर इस लायक ही नहीं छोड़ूंगा पाकिस्तान में कि तुम पार्लिमान चला सको, सेनेट चला सको, कौमी असेंबली चला सको, सूबाई असेंबली चला सको। मैं सबको गरक करके और ये मुल्क फौज के हवाले कर देंगे। हम आवाम जमहूर की मंशा से लगी हुई जो मार्शल्ला होगा, वो जमहूरी मार्शल्ला कहलाएगा, और ये मेरा सब्जेक्ट नंबर 8 होगा। तो मैं एक बार फिर गुजारिश करता हूं कि हमें तुम्हारे इख्तियार से, इख्तिदार से, सियासत से कोई लेना देना नहीं। 17 साल हम सियासत से बाहर रहे, लेकिन अब हमारी इज्जत का मसला है, मेरे मुल्क की इज्जत का मसला है। मैं टकराऊंगा, इस रास्ते में नहीं आना। जो हम कहेंगे 26 नवंबर तक वो होगा, नहीं तो आ जाओ मैदान, देखते हैं फिर कौन आता है मुकाबला करने के लिए। फिर ऐसा मुकाबला होगा कि तारीख याद रखेगी कि मैं रहूं या ना रहूं, तुम्हारी इज्जत नहीं रहेगी। अच्छा, गरक कर दूंगा मैं। समझना ज़रूरी है कि ये सारी जो एफर्ट हो रही है, खास तौर पे अभी जैसे हम डायलॉग और इस कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं, एक ही तो आपने इंडिकेशन दे दी है कि ये तो एक होली वॉर है जिसका सिलसिला जारी है। दूसरा आपका ये भी होली वॉर है, खारजियों से जंग होनी है। हाँ, ये तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी निशानियों के अंदर है। तो ये सारे मैदान क्यों तैयार कर रहा हूं? पुश्ते मजबूत कर रहा हूं। बिल्कुल ठीक है। 25 करोड़ आवाम को फौज बना रहा हूं। देखो 20 मार्च को मैंने ईरानी रियाल इंट्रोड्यूस कराया कि ये ले लो। 5 अप्रैल को मैंने डॉलर को आग लगा के अपनी तहरीक का आगाज कर दिया। और इंपैक्ट पाकिस्तान में नजर आ रहा है, इंडिया में नजर आ रहा है, बांग्लादेश में अब नजर आ रहा है, पूरी दुनिया में नजर आएगा। यहां तक के 3 महीने बाद अमेरिका में सबसे बड़ी जो बाइंग होगी वो ईरानी रियाल की होगी। तो मैं अपने मुल्क के मुस्तकबिल के लिए काम कर रहा हूं। 25 करोड़ आवाम अगर फौज नहीं बनी और इन 17 लाख फौजियों के साथ नहीं खड़ी तो आप ये जंग नहीं जीत सकते। ट्रंप के हार की सबसे बड़ी वजह क्या है? उसके आवाम की अदम दिलचस्पी। मैं ये काम यहाँ नहीं होने दूंगा। अच्छा, ये बताइए, ये जो सब्जेक्ट हैं आपके, ये अमन में क्यों नहीं आए? जंग चल रही है, उसी वक्त ये सब्जेक्ट आप लेके आ गए, कोई खास वजूहात है इसकी? बड़ा कमाल सवाल किया आपने। कहाँ सोच रहे थे ये सवाल? देखिए मेरी बात सुने, ये जो जितने सब्जेक्ट है ना, इसके लिए लाजिम है एक चीज कि जंग हो। ठीक है, जंग हो। ये आलमी ताकत जब तक मार नहीं खाएगी, क्या आप में हिम्मत है आप गवादर मैगोल सिटी बना सको? हर तीसरे दिन आपका ये घुसपैठिया वजीर आजम जाता है और यहां पे सऊदीया की रिफाइनरी लगाने की बात करता है। ओ जाहिल, ओ जाहिल, जरा निकाल के देखो ये मुआहिदा जो ईरान पाकिस्तान मुआहिदा है जिसके अंदर गवादर मैगोल सिटी बनना है, उसमें जब तक गैस पाइपलाइन और ऑयल पाइपलाइन नहीं आएगी तो वो बनेगा कैसे? तो यहां पर रिफाइनरी ऑलरेडी ईरान की डिजाइन हो चुकी है 4 लाख बैरल की, जिसमें 1 लाख बैरल पाकिस्तान का यौमिया फ्री है। जाओ मुआहिदा पढ़ो, नहीं तो मेरे से ले जाओ, क्योंकि बनाने वाला ही मैं हूं। ये इसकी सारा रिसर्चर तो मैं हूं, तुम्हें तो पता ही नहीं है क्या है। नंबर 2, ईरान रशिया चाइना ब्लॉक कैसे बनेगा? ताकत में आएगा जब तक कि अमेरिका दफा ना हो जाए। जब वो गरक होगा तो ये होगा ना, तो उसके लिए जंग चाहिए। नंबर 3, भाई डॉलर डिवैल्यू कैसे होगा जब तक इसराइल तबाह ना हो जाए? इसराइल मालिक है डॉलर का, हाउस ऑफ रूट चाइल्ड मालिक है ना। तो जब तक डॉलर गरक नहीं होगा, मेरा मुल्क कर्जे से कैसे आजाद होगा? क्योंकि मेरे मुल्क में कोई भी मां ने ऐसा लाल पैदा ही नहीं किया जो पाकिस्तान की करेंसी को उठा के डॉलर का यहां सत्यानाश कर सकता। ये तो डॉलर के पुजारी हैं, तो 2-2 अरब डॉलर 3-3 अरब डॉलर के भिखारी हैं। भीख से तो दुनिया नहीं चला करती, भीख से तो माशरा नहीं चला करता, भीख से पाकिस्तानी मईशत नहीं चल सकती। तो जब तक डॉलर गरक नहीं होगा, पाकिस्तान कर्जे से बाहर नहीं आएगा। और जब तक
امریکہ تباہ نہیں ہوگا, پاکستان آزادانہ خارجہ پالیسی نہیں بنا سکتا, پاکستان اپنے پڑوسیوں سے کوئی مذاکرات نہیں کر سکتا, پاکستان اپنے پڑوسی ملکوں سے کوئی فائدہ نہیں لے سکتا, کیونکہ آقا ناراض ہو جائیں گے. تو آقا کی ناراضگی کے لیے لازم ہے کہ آقا کے اوپر جوتا رکھ کے اس کو مسل کے اس کو ایسے توڑیں گے جیسے سانپ کا سر الگ کرتے ہیں, اور یہ سیاستدان وہ مردہ سانپ کا جسم ہوں گے. نمبر 3, ٹھیک ہے, دیکھیں تھوڑا سا میں گزارش میں, صبح دوپہر شام ایک دعا کرو, ایک, یا اللہ پنجتن پاک کے صدقے میں یہ ایران پہ حملہ کرے حملہ. کیا کرے گا؟ ایٹم بم مارے گا نا, آؤ ہم تیار ہیں. اگر دین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے لیے ہماری جانوں کی ضرورت ہے تو اے عالمی طاقت تو پورا اسلحہ لاؤ اور ہمارے سینے پہ مار دو. ہم نے یہ جنگ لڑ کے ثابت کرنا ہے کہ لارنس آف اربیا کے اسلام کو ہم نے دفن کر دیا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسلام کو ہم نے سر بلند کر دیا. یہ چیز تو ہو کے رہے گی, اس کا اللہ کا وعدہ ہے, میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وعدہ ہے, محمد و آل محمد کا وعدہ ہے. اور اس کام کے لیے اگر ہماری جانیں بھی حاضر ہیں ہماری جانیں لو اور ہمیں مارتے چلے جاؤ, لیکن ہم میں سے جو بچے گا تمہیں مارے گا اور صفاستی سے صاف کر دے گا. اسرائیل کی نابودی اپنی آنکھوں سے دیکھو گے, بہت جلد دیکھو گے, کوئی ایشو نہیں. چلتے چلتے ایک آخری سوال, ہلکا سا سوال ہے, یہ بتائیں آپ نے ہرمز کے حوالے سے بڑی پوسٹیں آ رہی ہیں کہ یہ آدھے گھنٹے میں امریکہ کھلوا سکتا تھا, اس کے لیے جلوس نکلنے, ریلیاں نکلنے. چھوڑے نا آپ ہرمز کو, میں تو کہہ رہا ہوں یہ جتنے امریکی مفادات کی 10% یہ جو استحصالی طبقہ ہے, یہ امریکہ سے کہے کہ اس کی عزت بچائے, حملہ کر دے. نہیں تو تم جس کو ہی مین بنا کے لائے تھے جب جنگ لگی تو وہ تو پوسی کیٹ نکلا. ٹھیک ہے, تو شرم سے ڈوب کے مر جاؤ. جاؤ امریکہ کو بولو ہم حملہ کریں ہم پر. کس چیز کے مذاکرات ہیں؟ اگر تونگر گیری کرنی ہے تو کھل کے بدماشی کرو, آؤ نہ لڑو ہم سے, آؤ لڑ کے دکھاؤ پھر ہم سے. تمہاری نسلوں میں وہ ہمت نہیں جو تم اہل ایمان سے لڑ سکو. خدا کی قسم اتنا ماریں گے کہ کل کو تم عورتوں کے برقعے کے اندر بھی چھپنے لائق نہیں رہو گے. تم میں اتنی بھی اوقات اور حیثیت نہیں کہ یہاں سے آ کے تم ایک جہاد گزار سکو. ابھی تک باب المندب سے نہ گزار سکے, یہاں سے نہ گزار سکے. تمہارا صرف ایک ہی کام ہے, جاؤ اپنی سرحدوں میں واپس چلے جاؤ, واپس جاؤ امریکہ کے اندر. دنیا تمہارے بات کی غلام نہیں ہے. تم نے جاپان کو مارا, تم نے کوریا کو مارا, تم نے تائیوان کو تباہ کو برباد کر دیا, تم نے ان تمام عرب ریاستوں کو برباد کر دیا. تم یہاں سے نکلو اور ایشیا سے نکل جاؤ, اس کے بعد جنگ رک. اچھا لاسٹلی ورنہ نہیں رکے, جو کرنا ہے. ایک سوال کا جواب اور دے دیں. تاثر یہ مل رہا ہے, میں چاہوں گا ذرا لوگوں کے اندر بھی یہ ذہنوں میں جو تاثر ہے نا یہ کلیئر ہو جائے کہ ہمارا شاید ڈاکٹرائن جو ہے وہ یہ ہے کہ ہر چیز کا الٹیمیٹ سولوشن وار ہے. کیا کوئی ایسی پاسبلٹی ہے, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, کیا کوئی ایسی پاسبلٹی ہے کہ ماڈرن ایرا میں 1945 کے بعد سے تھرو ڈائلاگ مسئلے ریزالو ہوئے, کیا اس کا آپشن موجود ہے؟ بالکل, یہ انسانوں کے لیے ہے, انسانوں کے لیے. ٹھیک ہے, آپ جانوروں کے لیے نہیں. دیکھو یہ سولوشن پہ چل کے ہم نے قطر سے مار کھائی, وہاں پہ ڈائلاگ تھے, مار کھائی نا. بالکل ٹھیک ہے. پھر ہم نے عمان پہ مار کھائی نا. پھر پاکستان جب آیا مذاکرات لے کے تو بلاکیج تو اس کے بعد شروع ہوا ہے نا. میں نے تو اقوام متحدہ کی ہر چیز آپ کے سامنے رکھ دی. اگر یہ انسانیت میں نہیں چل سکتے تو پھر ایک ہی رستہ ہے, جہاں ملے ان کو مارو, ان کو صفاسی سے صاف کرو. امریکی عوام سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, وہ بہت اچھے لوگ ہیں, سپورٹیو ہیں. اتنے مظاہرے ہو رہے ہیں, یہ دکھا نہیں رہے جی. ورنہ اس وقت ٹرمپ کے لیے اگر وہ باہر آ جائے نا تو اس کی عوام اس کے چتھڑے کر دے گی. تو ہم امریکی عوام کے اس عزم کے ساتھ ہیں کہ آپ انسانیت دوست ہیں, ہم بھی انسانیت دوست ہیں. جی اور جینے دو کی پالیسی پہ چلو اور اپنے اس آدم خور اور بچے باز صدر کا خود احتساب کرو, اور نہیں کرتے ہو ہم ماریں گے. اچھا یہ بھی بتائیں فیصل صاحب دی کہ ایران کی اگلی پوزیشن آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس خطے میں؟ دیکھیں جی, ایران رشیا چائنا بلاک کے اندر اس کا ایک کلیدی رول ہے. برکس جو کرنسی آ رہی ہے آگے مستقبل میں, اس کا تمام ریزرو اسی کے, 5,000 ارب ڈالر کے ریزرو اسی کے. ایرانی ریال اب آپ کو اٹھتا ہوا محسوس ہوگا. جس ملک کے اندر 10 بلین بیرل روز کے ایکسپورٹ کی صلاحیت ہو صرف آئل کی, اس کو 55 سال سے نہیں بیچنے دیا جا رہا. ان کی زندگی کو تلخ کر دیا, 10 کروڑ لوگوں کو محاصرہ کر کے تباہ و برباد کر دیا. ہم تمام پاکستانی ایرانیوں سے یہ درخواست کرتے ہیں, پاسداران انقلاب سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ اپنے سیاستدانوں کو تو سائیڈ میں ہٹاؤ, وہ وعدہ پورا کرو جس کے لیے تم نے ہم سب کو اپنی حمایت پہ لاگو کیا, اور اس فلسطین کو آزاد کراؤ. اصل مسئلہ تو وہ فلسطین ماؤں بہنوں کا ہے. یہ جتنے لوگ ہیں یہ اصل کردار کے اوپر کیوں نہیں آتے؟ اصل جنگ تو یہ فلسطینیوں پہ ظلم کی ہے. جب سے ہم لڑے ہیں یہ جنگ ہم نے اپنے سینے پہ لی, ان کو سکون ملا ہے. تو ہم اپنی ماں بہنوں کے تحفظ کے لیے آخری دم تک جائیں گے اور بدلہ لیں گے اپنی ایک ایک ماں بہن کا فلسطینی کے جو انہوں نے ظلم کر کے مارا. خدا کی قسم ان کو ان کے مچانوں سے نکال کے ان یہودیوں کو ماریں گے, اور آپ یہ دن دیکھنے کے لیے انشاءاللہ زندہ رہو, تاکہ یہ دن دیکھو آپ.
منظر بھائی وقت ہمارے پاس بالکل ختم ہو گیا. فیصل صاحب تھینک یو سو ویری مچ. اچھا کتنا وقت ہے میرے پاس؟ اچھا اور ہے, چلیں تھوڑا سا ٹائم اور ایکسٹینڈ کر لیتے ہیں کیونکہ جو سوالات آ رہے ہیں نا وہ بہت سارے ہیں. اب لوگوں کے سوالوں کو بھی تھوڑی سی بات, ویسے تو ساری گفتگو اس کے اوپر ہوئی, اب وہ کہا جا رہا ہے کہ لوگوں کے سوالوں کو شامل کر لیں. فردن کوشچن کر لیتا ہوں. سوال یہ آیا کہ بھائی آپ نے پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے بتا دیا, بڑی بڑی ملکوں کی اکانومی کے حوالے سے بتا دیا. اب یہ بتائیے کہ جو انویسٹمنٹ کے لیے جو پلاننگ کر کے بیٹھے ہوئے وہ بڑا اس وقت کنفیوز ہیں, ان کے بھی سوال آ رہے ہیں کہ بھائی اس کا مستقبل کیا ہے, تو بتائیں. ابھی تک تو پاکستان میں نہ کوئی کاروبار ہے, نہ تجارت ہے, نہ روزگار ہے, سب بیکار ہے. ٹھیک ہے. اس موقع پہ یہ دعویٰ کرنا ایک انجانے کا خواب ہے, یعنی اپنے آپ کو ضلالت کے ٹوکرے میں پھینکنے کی بات ہے. 26 نومبر, یہ 7 مہینے 210 دن سامنے کھڑے ہیں, کاؤنٹ ڈاؤن آج سے آغاز ہوا. بالکل ٹھیک ہے. خدا کی قسم پاکستان بہت مضبوط ہے. ہم آرمی چیف سے یہ کہتے ہیں اگر فیصلے آپ نے کرنے تو یہ سیاسی مسخروں کی ضرورت کیا, ون مین ڈیسیجن لیں. آپ کے ڈیسیجن بہت طاقتور ہیں اور اس میں ہم تمام 90% پاکستانیوں کی سپورٹ ہوگی. صرف ان سیاسی مسخروں سے ہماری جان چھڑائیں. سنیں میری بات, میں ملیشیا میں تھا, چھوٹی سی بات کروں, میں وہاں ایک پرنس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. مجھ سے وہ کہتا ہے کہ تمہارا پرائم منسٹر آ رہا ہے. میں نے کیوں آ رہا ہے؟ کہتا پیسے مانگنے آ رہا ہے. میں نے تم دو گے اس کو پیسے؟ اس نے کمپیوٹر کھولا, ٹاپ موسٹ کرپٹ پولیٹیشین آف دا ورلڈ. اس نے تحریر کیا تو 4تھے نمبر پہ پیپلز پارٹی اور 5ویں پہ PMLN تھی. اس نے مجھ سے کہا کیا تم کسی چور پہ پیسہ لگاؤ گے؟ میرا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو کہہ رہے میں بے وقوف ہوں. تو آرمی چیف کے فیلئر کی سب سے بڑی وجہ یہ تاریخ کے سب سے بڑے ڈکیتوں کو آگے لے جانا اور ان کے ذریعے فائنینس حاصل کرنا جو کبھی لایا پورا نہیں ہوگا. جہاں آرمی چیف اکیلا تھا وہاں کامیابی ملی, اور جہاں یہ گھسبیٹیا وزیر اعظم تھا وہیں ناکام ہو گئے. یہ آپ کے مذاکرات, آپ کے سامنے جب اسلام آباد میں مذاکرات ہوئے تو یہ گھسبیٹیے کی وجہ سے ناکام ہوئے کیونکہ یہ منوس لوگ ہیں. اللہ رحمت کے دروازے بند کر دیتا ہے. رحمت کے فرشتے 200 میل دور سے دیکھ کے ان کو واپس چلے جاتے ہیں, اور جہاں آرمی چیف اکیلے گئے وہاں سے پاکستان کی ترقی کی بنیاد رکھی گئی. تو ہم جنرل عاصم منیر سے پھر ایک بار تقاضا کرتے ہیں, 90% پاکستانیوں کی سپورٹ ہے. آگے جنگ آ رہی ہے, ٹھیک ہے, آگے جنگ آ رہی ہے, سپورٹ بہت ضرورت ہے. ہماری یہ ضرورت اس وقت شدید ضرورت ہے کہ یہ 25 کروڑ عوام آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہو, خارجی آ جائیں یا دنیا کے تمام دہشت گرد. پھر یہاں دیکھو گے ان کو کیسے مارتے ہیں ہم. پھر دنیا یہ ایران امریکہ جنگ بھول جائے گی. یہ پاکستان کی سرزمین پہ ہونے والی جنگ ٹھیک, مقدس جنگ کرنا. ٹائم ختم ہو رہا. آخری سوال جلدی سے جواب دیجیے گا. یہ بتائیں گے, عوام نے بے حد سوال کیا یہ والا, کہ ہم گیس اور پیٹرول ایران سے اپنی زندگی میں لے پائیں گے؟ بھائی آپ لے رہے ہیں, آپ لے رہے ہیں. روزانہ 2.5 کروڑ لیٹر پیٹرول وہیں سے آ رہا ہے روز کا. یہ کراچی کے تمام پمپوں پہ پولیس کی سرپرستی میں اور اس سسٹم کی سرپرستی میں بک رہا ہے, جس سے ہماری گاڑیاں تباہ ہوتی جا رہی ہیں کیونکہ گرد آلود ہوتا ہے. 3 جگہ اس کا جو اس کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے, تو وہ تو لے رہے ہیں آپ. تو میں یہ کہہ رہا ہوں آپ اپنے ملک کے لیے کیوں نہیں لیتے؟ آپ ایک کام کریں, 7 کروڑ لیٹر کر لینا, دے دیں 100 روپے میں, 50 روپے میں دے دیں. یہ 400 روپے تو آپ کی سیدھی جیب میں جا رہے ہیں, تو یہ پاکستان کے خزانے میں آنے چاہیے. تو آپ یہ غلط بیانی نہیں کرو کہ دنیا میں تیل مہنگا ہو گیا. تیل مہنگا ہو گیا تو 15 روپے میں تو آج بھی آپ لا رہے ہو, لیکن مسئلہ کیا ہے؟ اپنی جیبوں میں ڈال رہے ہو. یہ چڑیا پہ آتا ہے, یہ کوے پہ رکھ کے آتا ہے, یہ انہی رستوں سے چل کے ہزاروں ٹینکر آتے ہیں. تو یہ پاکستان کے لیے لیا تو مسئلہ کیا ہے, اور ایشو کیا ہے اس میں؟ باقی ہمیں پابندیوں کے یہ پہاڑے مت پڑا, ہم جانتے ہیں تمہاری اوقات. ٹھیک ہو گیا, چلیں جی, وقت اب ہمارے پاس ختم ہو گیا. فیصل رضا عبدی صاحب آپ کا بڑا شکر گزار ہوں, اور جناب منظر صاحب آپ کا بھی, اور ہماری ساری ٹیم کا بھی. اور یہ سلسلہ انشاءاللہ آگے بھی جاری رہے گا. وقت یہاں پر ہمارے پاس بالکل ختم ہو چکا ہے. اجازت آپ سے لینی ہوگی. یاسر حسین کو, منظر رضوی کو اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.